خبر شامل کندا ہوں لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ اگونے گھر وزیر شیخ رشید جی گرفتاری کھان اگ واری ضمانت منظور کرے ورتی ہے عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید گرفتاری کھان اگ ضمانت لائے لاہور ہائی کورٹ جی راولپنڈی بینچ میں درخواست داخل کرائی ہوئی آنکھ اہم خبر دے رہے ہوں لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ اگونے گھر وزیر شیخ رشید جی گرفتاری کھان اگ واری ضمانت منظور کرے ورتی ہے آنکھ اہم خبر بابت آگاہ کیوں پیا عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید گرفتاری کھان اگ ضمانت لائے لاہور ہائی کورٹ جے راولپنڈی بینچ میں درخواست داخل کرائی ہوئی شیخ رشید جی درخواست جسٹس ملک شہزاد احمد خان مختصر بدنی کئی سندس 18 مئی تائیں عبوری ضمانت منظور کرے ورتی ان کے علاوہ عدالت شیخ رشید سندس بھائٹے راشد شفیق پارا کیس داخل کرنے لائے داخل درخواستن تے دھرن کے نوٹس پر جاری کری چلیا ہن واضح رہے تے شیخ رشید خلاف فیصلو فیصل آباد گجر خان راولپنڈی اٹک سمیت نون شہرن میں توہین مذہب جا کیس داخل کیا ویا ہن جنہ تا سندس بھائٹے شیخ شفیق کے اگئی پولیس گرفتار کر چکیا ہے عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد چوہے نواز لیگ پارا جلسن کی شروعات جلد الیکشن کی کڑی ہے راولپنڈی میں میڈیا سے مختصر گال بول کدے شیخ رشید احمد چوہے تو بن ووٹن کی اکثرت سے قائم حکومت بن مہینن میں سیاسی طور ختم تھی ویندی اوکے آگاہ کندا ہلوں شیخ رشید چیو ہے تو دھمکی وارو خط عمران خان خلاف سازش ہو اگونے وفاقی گھر وزیر چیو تو یہ گال ثابت تھی وئی تو مداخلت سازش کا ودھیک خطرناک ہے اہم خبر دے رہے ہوں شیخ رشید احمد چو تو حکومت پانچ موقف کا ہٹی جانچ کمیشن قائم کرنے جو اعلان کر رہی ہے آگاہ کئی پیا شیخ رشید چوہے تو دھمکی وارو خط عمران خان خلاف سازش ہو اگونے وفاقی گھر وزیر چو تو یہ گال ثابت تھی وئی تو مداخلت سازش کا ودھیک خطرناک ہے شیخ رشید چو تو اج حکومت پانچ موقف کا ہٹی کمیشن قائم کرنے جو اعلان کر رہی ہے